व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। दरसक़ुरान.com और मेरे फेसबुक पेज के ज़रिए जदीद और अहम मसाइल की मुख्तसर नशिस्त के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर। कल ये मसला मैंने ज़िक्र किया था कि ज़कात किस पर फ़र्ज़ होती है। उस सिलसिले में ये बात ज़िक्र की थी कि अगर कोई भी मुसलमान आकिल बालिग जिसकी ज़ाती मिल्कियत के अंदर 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी हो, उस पर ज़कात फ़र्ज़ होती है। और अगर किसी के पास कुछ सोना, कुछ चांदी, कुछ नकद रकम, कुछ माल तिजारत हो, इन सब को मिलाकर अगर इनकी वैल्यू 52.5 तोला चांदी, यानी आजकल जो हुकूमत पाकिस्तान ने निसाब दिया है वो निसाब 46,329 रुपया है। तो अगर कुछ सोना, कुछ चांदी, कुछ नकद रकम, कुछ माल तिजारत मिलाकर इनका मजमुआ अगर 46,329 रुपये के बकदर हो जाए तो ज़कात फ़र्ज़ होगी। ये मसला कल मैंने ज़िक्र किया था। तो कल एक खातून उम्मे हाफिज़ उस्मान गनी साहिबा ने एक तफसीली सवालनामा भेजा और उनका कहना यह था कि ये सैकड़ों हज़ारों मुसलमान ख़वातीन का और बेशुमार लोगों का ये मसला है और वाक़अतन ये अहम मसला है। और हमारी ख़वातीन और वो जिनके पास ज़ेवरात होते हैं, जो ज़ेवरात इस्तेमाल करती हैं या घर पर उन्हें रखा हुआ है, उन्होंने और बेशुमार मर्दों ने भी मसले को सही ना समझने की वजह से एक बहुत बड़ी गलत फहमी अपने जहनों के अंदर पाल रखी है। उस गलत फहमी को दूर करना ज़रूरी है। उम्मे हाफिज़ उस्मान गनी साहिबा ने जो सवाल भेजा है, उनका कहना यह था कि आपने ये कहा कि जब सोना 7.5 तोला हो जाए तो ज़कात आती है, या आपने कहा कि जब चांदी 52.5 तोला हो जाए तो ज़कात आती है। तो उनका कहना यह था कि बेशुमार ऐसी ख़वातीन हैं जो सोना जमा करती हैं, ख़रीदती हैं और सोने को इस्तेमाल करती हैं, सोने का जेवर उनके पास है, लेकिन वो सोने को 7.5 तोले तक नहीं होने देती और 6 तोला, 5 तोला, हत्ता के 7 तोला, 7.25 तोला तक भी वो सोना रखती हैं और वो 7.5 तोला नहीं होने देती। क्यों? वो ये कहती हैं कि जनाब जब 7.5 तोला सोना हो जाएगा तो ज़कात देनी पड़ेगी। 7.5 तोला सोने से पहले ज़कात है नहीं है, और जब ज़कात नहीं है लिहाजा सोने को इस्तेमाल करो, सोने को अपने पास रखो, अपनी मिल्कियत में रखो, ज़कात नहीं आएगी। और उधर से उनका कहना यह था कि आपने कहा कि 52.5 तोला चांदी अगर किसी के पास हो तो ज़कात लाजिम हो जाती है। तो 52.5 तोला चांदी की कीमत कितनी बनती है? तो उनका कहना यह था कि ज़्यादा से ज़्यादा एक तोला चांदी 1,000 रुपये का, 1,500 रुपये का, ये ऊपर नीचे कुछ का होगा। तो 52.5 तोला चांदी तो 50-52 हज़ार रुपये का हो जाएगा। जैसा कि मैंने अभी बताया कि 46,329 रुपया बन रहा है। तो अगर सोने को देखा जाए तो सोना तो 1 तोला ये तो बनता है तकरीबन कोई 80,000 रुपया, 1 लाख रुपए के करीब। तो 7 तोला सोना 6-7 लाख रुपए का भी बन गया, उसके ऊपर तो ज़कात नहीं आ रही। और चांदी अगर किसी के पास 52 तोला, 52.5 तोला चांदी के बकदर रकम बन गई या चांदी हो गई तो ज़कात फ़र्ज हो जाएगी। तो ये क्या मामला है? इस मसले को समझने के लिए पहले एक नुक्ता ज़रूर समझना चाहिए। देखिए, एक है सोने का निसाब। सोने का निसाब, सोने का मेयार क्या है? सोने का निसाब 7.5 तोला है। लिहाजा जब तक सोना 7.5 तोला ना हो जाए उस वक़्त तक ज़कात वाजिब नहीं होती। लेकिन ये बात याद रखें कि ये किसके लिए है? ये कौन सी खातून या कौन से मर्द के लिए ये हुक्म बयान किया जा रहा है? याद रखें, ये उसके लिए जिसके पास सिर्फ सोना हो। बात को समझें, मसले को समझें। सिर्फ सोना हो, सोने के साथ चांदी बिल्कुल ना हो और सोने के साथ 1 रुपया पैसा बिल्कुल भी ना हो। यानी सोना हो और उसके साथ चांदी बिल्कुल ना हो, माल तिजारत बिल्कुल ना हो, नकद रकम बिल्कुल भी ना हो, बिल्कुल भी ना हो। क्या मतलब? यानी 1 रुपया भी अगर साथ में मौजूद नहीं है तो ठीक है। फिर इस खातून के पास जो सिर्फ सोने की डलियां पड़ी हुई हैं या सोने के पीसेस पड़े हुए हैं या सोने के टुकड़े पड़े हुए हैं किसी मर्द के पास या इस औरत के पास जो सिर्फ सोने का जेवर है, तो ज़कात उस वक़्त तक नहीं आएगी जब तक कि ये 7.5 तोला ना हो जाए।
لیکن اگر کوئی مرد ہے جس کے پاس سونے کے پیسز، سونے کے ٹکڑے یا سونا یا سونے کا زیور، یا عورت کے پاس سونا یا سونے کا زیور موجود ہے اور اس کے ساتھ اس عورت کے پاس 1 روپیہ بھی اگر ہے، تو پھر یاد رکھیں اب یہ نہیں دیکھا جائے گا چونکہ سونا 7.5 تولہ تک نہیں ہوا ہے تو لہذا زکوٰۃ نہیں ہوگی، نہ، اب اگر 1 تولہ سونا بھی ہے اور اس کے ساتھ 1 روپیہ بھی ہے، اب نصاب تبدیل ہو جائے گا، اب نصاب سونے والا گولڈ والا نہیں رہے گا، اب نصاب چاندی والا ہوگا۔ کیا مطلب؟ یعنی اگر آپ کو کچھ سونا اور کچھ رقم ہے، ان دونوں کو ملائیں، ملا کر اگر ان کی مالیت، اگر ان کی ویلیو، اگر یہ دونوں مل کر کے 52.5 تولہ چاندی کے بقدر یعنی 46,329 روپے کے بقدر بن رہا ہے تو زکوٰۃ فرض ہو جائے گی۔ لہٰذا یہ مسئلہ خوب سمجھنا چاہیے۔ یہ بات تو مشہور ہے کہ جناب 7.5 تولہ سونے سے پہلے زکوٰۃ نہیں آتی، سونا جب 7.5 تولہ سونا ہو تو زکوٰۃ آتی ہے، یہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن ساتھ میں یہ بھی تو سمجھنا چاہیے کہ یہ بات کب ہے؟ جب سونے کے ساتھ چاندی بالکل نہ ہو۔ اچھا، چاندی تو بہت سارے لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس نہیں ہوتی، لیکن اگلی بات سونے کے ساتھ نقد رقم بالکل بھی نہ ہو۔ اور انہی خاتون کا ام حافظ عثمان غنی صاحبہ کا یہ کہنا تھا کہ کوئی عورت ایسی نہیں ہے جس کے پاس چور خانہ نہ ہو، یعنی چور خانے سے مراد یہ کہ یہ تو ایک محاورے کی بات، کوئی خاتون ایسی نہیں ہوتی جس کے پاس ذاتی پیسہ کچھ نہ کچھ نہ ہو۔ میں یہاں ذاتی پیسے کی بات کر رہا ہوں، شوہر نے جو خرچ کرنے کے لیے دیا اس کو کاؤنٹ نہیں کیا جائے گا، ذاتی پیسہ، ذاتی ملکیت، کسی نے گفٹ دیا، ماں باپ سے وہ لے کر کے آئی، کوئی کمائی کی، کوئی تحفہ ہے، یا شوہر نے اس کو کہا کہ یہ تم جہاں جس طرح چاہو مالک ہو، قابض ہو، تم اس کی مالک و مختار ہو، یہ پیسے جیسے چاہو تم خرچ کرو۔ تو اگر اس طرح عورت کے پاس پیسہ ہے، 1 روپیہ بھی اگر ہے اور اس کے ساتھ صرف 1 تولہ سونا بھی ہے، زکوٰۃ فرض ہو جائے گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ 1 روپیہ اور 1 تولہ سونا دونوں ملا کر اب سونے کا نصاب نہیں چلے گا، چاندی والا نصاب چلے گا، لہذا 1 تولہ سونا اور 1 روپیہ دونوں ملا کر 46,329 روپے بن رہے ہیں یا نہیں بن رہے ہیں؟ بلکہ یہ تو 80,000 روپے کے بقدر 1 تولہ آتا ہے، لہذا زکوٰۃ فرض ہو جائے گی۔ یہ مسئلہ پوری وضاحت کے ساتھ سمجھنا چاہیے۔ یہ جو ہمارے معاشرے کے اندر مشہور ہے اور یہ جو ہمارے معاشرے کے اندر بات کو پھیلا کر کے رکھا ہوا ہے، جناب سونے کا نصاب 7.5 تولہ ہے، جب تک سونا 7.5 تولہ نہ ہو جائے زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی، یہ بات درست ہے، لیکن یہ کب ہے؟ جب چاندی بالکل نہ ہو، نقد رقم بالکل نہ ہو، مال تجارت بالکل نہ ہو، ٹکڑا بھی مال تجارت کا نہ ہو، کسی قسم کا 1 روپیہ بھی موجود نہ ہو، بالکل بھی چاندی نہ ہو، صرف سونے کی ڈلیاں ہیں کسی خاتون کے پاس، اور ایسا تو بہت کم ہوتا ہے، کہیں پر بھی نہیں ہوتا۔ بہرحال اگر پھر بھی اس طرح ہو کسی خاتون کے پاس صرف زیور ہے، ذاتی اس کا 1 روپیہ بھی نہیں ہے، تو ہاں اب زکوٰۃ اس کے اوپر نہیں آئے گی۔ کب تک نہیں آئے گی؟ جب تک کہ یہ سونا 7.5 تولہ نہ ہو جائے۔ لیکن اگر سونے کے ساتھ 1 روپیہ بھی ہو تو اب ایسی صورت میں ان دونوں کو ملا کر کے، چونکہ یہ 46,329 روپے سے زیادہ بن رہا ہے جو کہ چاندی کا معیار و نصاب ہے، ایسی صورت میں زکوٰۃ فرض ہو جائے گی۔ اور امید ہے یہ مسئلہ تو وضاحت کے ساتھ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگلی بات ایک اور بھی سمجھ لینی چاہیے، وہ یہ ہے کہ نقد رقم اس کا حساب 7.5 تولہ سونے کے بقدر نہیں دیکھا جائے گا، بلکہ نقد رقم کا جو نصاب ہے وہ چاندی والا ہے، یعنی اگر نقد رقم 46,329 روپے ہے زکوٰۃ فرض ہو جائے گی۔ پرچون کا سامان بیچنے کے لیے کسی کے پاس ہے، کوئی پلاٹ ہے، کوئی چیز بیچنے کے لیے رکھی ہوئی ہے، مال تجارت ہے، اگر وہ 46,329 روپے کے بقدر ہے زکوٰۃ فرض ہو جائے گی۔ اور ایک مسئلہ جو سب تقریباً عام طور پر لوگوں میں، متوسط گھرانوں میں، بلکہ غریب گھرانوں کے اندر بھی ہوتا ہے کہ عام طور پر لوگوں کے پاس یا خواتین کے پاس سونا 7.5 تولہ نہیں ہوتا، کچھ سونا ہوتا ہے، کچھ تھوڑی سی چاندی ہوتی ہے، کچھ نقد رقم ہوتی ہے۔ تو اب کیا ہوگا؟ تو یاد رکھیں سونے کا نصاب صرف سونے کے ساتھ خاص ہے، یعنی جب صرف سونا ہو، اس کے ساتھ چاندی نقد رقم نہ ہو، لیکن اگر کچھ سونا، کچھ چاندی، کچھ نقد رقم یا کچھ مال تجارت، یہ سب ملا کر اگر یہ 46,329 روپے یعنی 52.5 تولہ چاندی کے بقدر بن جائے زکوٰۃ فرض ہو جائے گی۔ امید ہے یہ مسئلہ اب پوری وضاحت کے ساتھ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آج کی نشست میں اسی اہم مسئلے کی وضاحت کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ www.darsequran.com